स्कीरी टाइम। इंडोनेशिया की ये वीडियो संतेरिया नामी इंस्टाग्राम चैनल पे अपलोड की गई है, जहां दो दोस्त एक अबैंडन्ड बिल्डिंग में जाते हैं और उनमें से एक पर अटैक हो जाता है और अटैक करने वाला दूसरे को नज़र भी नहीं आता। वो ये बात अपने दोस्त को भी बताता है कि किसी ने मुझ पे यहाँ से अटैक किया है, लेकिन उसके दोस्त को तो वो चीज़ दिखी ही नहीं। आप भी देखें कि वो क्या है। आपने देखा कि सीढ़ियों की साइड से कोई चीज़ आती है और उस पर अटैक करती है और उसके बाद वो गायब भी हो जाती है। आखिर वो ऐसी क्या चीज़ है, कमेंट में ज़रूर बताएं। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो की तरफ। ये औरत अपने बच्चों के साथ आराम कर रही होती है, तभी उसके साथ कुछ ऐसा होता है। Oh my God, I'm going away. I'm leaving this other friend away. I'm going. Get up. Once you get the good going, she don't like it. What's happening? No, leave me, leave me. Oh my God! What's that? What's happening? Please stop it! इस औरत का कहना था कि इस घर में पहले से ही आसेब मौजूद था, लेकिन इनको तंग नहीं करता था, लेकिन इस रात तो बहुत हो गया। ये औरत फिर भी बहुत बहादुर है। इसकी जगह अगर मैं होता तो मेरे तो फ़िल्टर फट जाते। ये औरत तो उस आसेब से भी ज़्यादा गुस्से में है। आप ही बताएं कि कौन गुस्से में ज़्यादा है, वो आसेब या ये बहादुर औरत। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो की जानिब। ये वीडियो अरब के मोस्ट फेमस यूट्यूब चैनल अबू बकर अल-बासियोनी पर अपलोड की गई है। ये 4-5 दोस्त जहाँ भी काला जादू या हॉन्टेड प्लेस होती है, ये वहाँ जाते हैं। एक दफ़ा ऐसे ही ये एक अबैंडन्ड घर में गए। वहाँ से इनको एक किताब मिली जो कि ब्लैक मैजिक की थी। इन दोस्तों में से एक दोस्त उमर, जो उस किताब को लेकर अपने घर आ जाता है और उसके बाद कुछ ऐसा होता है जो भी वो शेख भी ना था, यानी जादूगर जिसकी वो किताब होती है, वो इस किताब को वापस लेने और इनसे बदला लेने इनके घर तक पहुंच जाते हैं। जो दोस्त उमर उस किताब को उठाता है, उसके घर के छत पे लगी आग को देखकर उसके दोस्त आते हैं और साथ वीडियो भी बनाने लगते हैं। जब वो आकर देखते हैं कि उनका दोस्त उमर ज़ख्मी है और उसके घर की छत पर आग भी लगी हुई है, तो वो दोस्त क्या करते हैं, चलें देखते हैं। طب خلي بالك نسي انا الأوزر هشيل المسؤول عادي
هي الأوضة دي مقفولة امتى؟ انا سايب الكتاب جوه. مانو ما تعديش الورقه دي يا مانو، ما تعديش الورقه. افتح. شيل الطوبة دي يا عم. ما تقول ولا حصل في الورقة دي؟ ومين عمل كده؟ عمل كده؟ عمل كده ليه؟ امال ايه حتى بقى ده؟ كتاب بقى. ماشي، ايه اللي عمل دي؟ انت حاطط كده كان في كده؟ اطلع هنا. بسم الله. خلي بالك يا مان، خلي بالك اوعى ترجع. قلت لك يا مانو. مانو. الكتاب سخن يا اسطى، الكتاب سخن جامد. الكتاب ده ولا ها. عايز تبص من الكتاب ده؟ بس مش محمد تجيش في البيت تاني. الكتاب ده يكون في حاجه يا جدعان. يا جدعان ممكن على يكون الكلام اللي بيعمل كده، ممكن يكون هم يوم هنا. ما نعرفش، ما حرام عمر مش كده كده. عمر متعود. الوقت بيقول لك انا مش عارف ايه اللي حصل. امال مين اللي كان بيكلمك في التليفون؟ تعالى نكتب الكتاب ده. आपने देखा कि उनकी छत पे बने एक कमरे के दरवाजे के बाहर आग लगी होती है और ऐसा लगता है जैसे अभी वहाँ कोई था। और ये जब कमरे में अंदर इंटर होते हैं तो वहाँ सिर्फ किताब के और कोई नहीं होता। ये जब उस किताब को उठाते हैं और उस किताब को खोलकर देखते हैं तो उस कमरे में भी आग लग जाती है। फिर ये सोचते हैं कि उस किताब का इनके दोस्त के घर में रहना अच्छा नहीं, तो वो इस किताब को उठाकर बाहर एक जगह छुपा देते हैं। लेकिन जब वो शेख इसके दोस्त के घर आता है, यानी जादूगर, चलिए देखते हैं। انت متاكد من اللي انت بتعمله ده؟ لا. يقول لي لا. طب يا جدعان ما تهزروش بقى يا جدعان. ما هو كده باين اللي هو في حاجة هنا يا جدعان. نعمل ايه يا جدعان؟ نعمل ايه؟ خلاص. تطلع في ايه؟ بيتكم كان بيولع ازاي طيب؟ في ايه؟ عبد الرحمن ايه اللي بتاع ده؟ عبد الرحمن في حته ثانيه. لا ديني يا محمد وسامع بقى. خليه في ايدك يا عبد الرحمن. خليه في ايدكم يا جدعان. ولا هناك يالا. ولا ايه؟ والله ولا هناك اهي. ايه يالا دول جم؟ ما كانش واقفين والولعه مولعه. ما كانش واقفين والولعه ولعت جم. مان الباب بتاعك مفتوح. طب اعمل ايه يا محمد؟ الباب حد بتاعك يقفله. مفتوح. ايه الباب يا محمد؟ في الباب بسرعه يا محمد تعالى. عم اسامه شافوك يا محمد. لسه في ناس كتير ماشيه ورانا. ما تكتبوش هنا يا عم. يالا وعمر جوه. عمر جوه. مع عمر بيقول لك جو جه. ايه؟ مش عارف هم جايين علينا ولا عايزين يدوروا علينا ولا بتوع الكتاب؟ بيدوروا على ايه؟ كلهم. البيت بتاعكم نور. باب ايه ده؟ ايه ده؟ بتاعكم نور ولا طف. مش عارف اخش. طب ما ممكن نفتحه مع بقى عادي. افتحوا ايه؟ كتير جو يعني. والله ولا. افتح اهو. ولا بيفتح الباب. امال مش هيفتحها يا مانو؟ دين امي. عمال ده يخبط. مصيبة. عمر مات. طب ده كده عمر مات يا اسطى. تعال نشيله. انا نعمل اي حاجه. نعمل ايه؟ اي حاجه. شفت كم واحد دخل؟ عمر شفت كم واحد دخل جوه؟ الباب بيتقفل لوحده. شفت كم واحد جوه؟ حسن محمد. سمع الصوت هنا ده؟ الباب بيقفل ليه؟ ارجع الشيء. العفاريت طيب. طيب. ارجع. فاكر فينا شيء. طب تسأله يا محمد. लेकिन एक मिनट, वाइट ड्रेस में तो वो शेख था यानी जादूगर, लेकिन ब्लैक ड्रेस में वो चार लोग कौन थे? जी हाँ, वो कोई इंसान नहीं थे। ये वीडियो में आगे जाके आपको पता चल जाएगा। عمر اخوك، شوف عمر اخوك يجري. مصبح ما كلوش يطلع علينا. خلي بالك اهو. يا عم احنا عايزين صاحبنا وهنخسر من وشك خالص. اخد اللي انا عايزه. ما خد اللي انت عايزه ودينا صاحبنا يا عم وهنمشي. خليك مكانك هسهر انا هنوقف مكاني اهو اللي اتحركت. زي ما انت هطلع اخد الحاجه اللي انا عايزها. طب احنا عايزين صحابنا بقى، خد الحاجه اللي انت عايزها وعايزين صحابنا ومش هنوقف في وشنا تاني. عمر مش جوه اللي انا هنا. عايزها وانت. عمر مش جوه. مش جوه. عمر مش جوه انا هنا. مش عارف انا.
ابني قال خليك مكانك. اسمع كلامك احمد مصبح. عمر مش جوه يا مانو. لا يا عم عمر مش تحت. والمصحف عمر ما تحت تسمع مني. انا غلبت عليه الحته تحت مش تحت. انت رايح فين؟ بقول لك انا غلبت الحته ده. احمد تعرف تصور مع صورته؟ من فوق؟ خدها فوق تعرف تصور؟ خلي بالك احسن حد يزق لو تزحلق حتى خليكم زي ما انتم انزل برضه مفيش فايده. انزل. مفيش الكلام. وعاوز مننا ايه؟ يلا يا لهوي انزل انزل. هيسخط. जब वो शेख इस घर में आ जाता है तो ये उसके पीछे ही इस घर में आते हैं, लेकिन वो शेख यानी जादूगर इन्हें गुस्से से कहता है कि घर से बाहर निकल जाओ। उनमें से एक लड़का उससे कहता है कि ये घर आपका नहीं, आपको बाहर जाना चाहिए। और एक लड़का उमर को घर से बाहर निकालना चाहता है, यानी उनका दोस्त जो ज़ख्मी है, लेकिन वो भी जाने से इनकार कर देता है। जब वो जादूगर चिल्लाकर इनसे कहता है कि निकल जाओ यहाँ से, तब ये थोड़ा घबरा जाते हैं और घर से बाहर निकलकर डिसाइड करते हैं कि 2 लोग ऊपर देखने जाएंगे और 2 लोग घर से बाहर खड़े होकर इनका इंतज़ार करेंगे। ده بيحضر حاجه في البيت. بيحضر حاجه في البيت. يلا ايدهم الناس اهي. احنا مش ناس، دول عفاريت يا اسطى ارواح. على فيلمك داخل الأوضة. طب احنا هنجيب الأوضة دي ازاي؟ دخل الاوضه هنا، ما تخشش معاه، تخش وراه، ما تخشش وراه. هو العامل بتاع اللي جوه ده. هو فين؟ أمي وديتوه فين؟ مش ناس. من فوق يا مانو. مش هنزل. مانو ايه؟ هيحدفكم من فوق. لا خد خليك. مفيش فايده فيكم. دايما تأذوا نفسكم كده. هيحدفكم من فوق يا مانو. عايزين صحابنا. خلي بالك يا محمد، هنزل لك انت. هيحدفك من فوق. انزل يا محمد. والله لو اديتنا اصحابنا خد اللي انت عايزه. نازل له. انا لحد دلوقتي مش عايز اذي حد فيكم، انت اذيتنا. بس اللي انتوا بتعملوه ده ادينا اصحابنا ونديك الكتاب. انتوا جبتوه لنفسكم. تعالى يا احمد مصبح. ما تنزلش، هتروح فين؟ يلا انا مش عايزكم، اختفوا انتوا. انزل يا محمد. اختفوا انتوا؟ هو اللي بيمشيهم يابا. وراها فين؟ يابا اختفوا انتوا دي. مش عارف، انسى بقى. ايه؟ انسى ان هم يطلعوا من بيتكم اساسا. مفيش حد هنا. ما كده. تعالى احمد مصبح صح. जब ये छत पे जाकर देखते हैं कि वही शेख यानी जादूगर और उनके साथ वो 4 लोग जो ब्लैक ड्रेस में थे ब्लैक मैजिक कर रहे हैं, तो ये उनकी वीडियो बनाने लगते हैं। वो जादूगर इनसे कहता है कि जैसा तुम कर रहे हो तुम्हारे साथ वैसा ही होना है, और गुस्से में आकर नीचे उतर आते हैं। वो जादूगर उन ब्लैक ड्रेस पहने हुए लोगों से कहता है कि तुम भी चले जाओ, लेकिन वो नीचे तो उतरे नहीं तो कहाँ गए। ये दोनों दोस्त जल्दी से नीचे आते हैं और जो बाहर खड़े 2 दोस्त थे उनसे पूछते हैं कि वो शेख कहाँ गए यानी जादूगर। तो उनके दोस्त हैरान होकर कहते हैं कि नीचे तो कोई आया ही नहीं। तभी ये उसको ढूंढने लगते हैं और पीछे से दरवाज़ा बंद हो जाता है। يا ابني دفنه فين؟ انت مش خدته في ايدك؟ دفنه هنا. ليه النبي زمانه طول؟ الباب اتفتح، الباب اتفتح، الباب اتفتح، الباب اتفتح يا جدعان، الباب اتفتح. فتح ازاي؟ والله العظيم سمعت الترباس بيتفتح، اقسم بالله. आपको याद होगा वीडियो की स्टार्टिंग में इन लोगों ने उस किताब को बाहर छुपाया था। ये दोस्त उस किताब को ही देखने गए थे कि कहीं वो किताब तो इनके हाथ नहीं लगी, लेकिन वो किताब वहीं होती है और ये साइड पे हो जाते हैं। तभी वो शेख आता है और अपने इल्म से
उस किताब को ढूंढ ही लेता है। और वो कैसे? حاضر حاضر. هو هيعرفونا هنا الكتاب دلوقتي. تيجي ناخد على الكتاب فكرة والله العظيم ممكن ياخد. تيجي ناخد الكتاب ونعمل. تعال ناخد الكتاب. ايه؟ تعال ناخد كتاب ايه يا جدعان؟ ما انتوا تشوفوه بيعمل ايه، ممكن يولع في بيتكم. يا اسطى كاتب مبسوط. بس ارجع يا محمد. طب اجري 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 اجري. ارجع يا محمد. هيجري فين؟ ارجع عليه. خلي بالك خلي بالك. كل واحد يخلي باله من نفسه. ارجع يا محمد. كل واحد يخلي باله من نفسه. هو بيكلم مين؟ ولا ولع مكان الكتاب. كم واحد يلا؟ كم واحد يا نهار اسود؟ مكان الكتاب ولا؟ مكانك. आपने देखा कि जहां इन्होंने वो ब्लैक मैजिक वाली किताब छुपाई थी वहां खुद ब खुद ही आग लग जाती है और ये जादूगर उस जगह आ जाता है अपनी किताब ढूंढने। और उसके पीछे आपको नज़र आ रहा होगा वही 4 लोग जो कि काले लिबास में हैं, बैठे हुए नज़र आ रहे हैं। जब ये 4 लोग ऊपर से नीचे आए ही नहीं तो यहाँ कैसे पहुँचे? यकीनन ये कोई इंसान तो नहीं हो सकते। طب تعالى نعمل اي حاجة. نعمل زي كم واحد احنا؟ جدعان ولا في حركه عند البيت عندي. والله في حركه. ايوه يا عم. يا اسطى الكتاب بس عند الولع اصلا لو شافه هياخده والمصحف. كده عند الولع. هو ده تحت رجله اساسا. امسك محمد. जैसे ही वो ब्लैक मैजिक वाली किताब को ढूंढ लेते हैं, जिस लड़के ने वो किताब छुपाई होती है उसका सर दर्द करने लगता है। ऐसा लगता है जैसा कि वो जादूगर इसके साथ कुछ कर रहा हो। اسكت بقى يا عم. بس هشوف ايه ده والنبي. ايه يا محمد اللي عندي جاب الكتاب. يا محمد بسرعه. किताब लेकर वो जादूगर यहाँ से चला जाता है और उन 4 लोगों को भी कहता है कि तुम भी चले जाओ। इनका दोस्त उमर जिसका हाथ ज़ख्मी होता है वो इस जादूगर के जादू में आ जाता है और घर से खुद ही बाहर निकलकर इसके साथ चला जाता है, लेकिन उसकी हालत नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं होती। तो गाइज़ कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।